खुदावंद यीशु के अजीम नाम में पास्टर साकिब मुनव्वर की तरफ से आपको सलाम पहुँचे। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं कैन मिनिस्ट्रीज़ का यूट्यूब चैनल, और मेरे लिए बड़े एज़ाज़ और ख़ुशी की बात है कि हम खुदावंद के कलाम को यूट्यूब चैनल के ज़रिए से आप तक बांट रहे हैं। और ये मेरे लिए बड़े एज़ाज़ और इस्तेहकाक की बात है कि खुदा ने मुझे इस बुलावे के लिए चुना और इस खिदमत के लिए चुना कि मैं आपके दरमियान खुदा के कलाम की खिदमत ना सिर्फ़ यूट्यूब के ज़रिए से कर सकूं, बल्कि पर्सनली तौर पर भी आपके पास आकर कर सकूं। खुदा आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा बरकतें आए। हम खुदा के कलाम में से आज अपनी रहनुमाई के लिए बाइबल मुक़द्दस की पहली किताब पैदाइश, उसका 35वां बाब, उसकी पहली 5 आयात का मुताला करें। बाइबल मुक़द्दस में यूँ लिखा है, और खुदा ने याकूब से कहा कि उठ बैतेल को जा और वहीं रह, और वहाँ खुदा के लिए जो तुझे उस वक्त दिखाई दिया जब तू अपने भाई एसाऊ के पास से भागा जा रहा था, एक मसबा बना। तब याकूब ने अपने घराने और अपने सब साथियों से कहा कि बेगाना देवताओं को जो तुम्हारे दरमियान है दूर करो, और तहारत करके अपने कपड़े बदल डालो, और आओ हम रवाना हों और बैतेल को जाएं। वहाँ मैं खुदा के लिए जिसने मेरी तंगी के दिन मेरी दुआ कबूल की और जिस राह में मैं चला मेरे साथ रहा, मसबा बनाऊंगा। तब उन्होंने सब बेगाना देवताओं को जो उनके पास थे और मुंदरों को जो उनके कानों में थे याकूब को दे दिया, और याकूब ने उनको उस बलूत के दरख्त के नीचे जो सिकम के नज़दीक था दबा दिया। और उन्होंने कूच किया। उनके आसपास के शहरों पर ऐसा बड़ा खौफ छाया हुआ था कि उन्होंने याकूब के बेटों का पीछा ना किया। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत ठहरे, आमीन। नाज़रीन, आज हमारे कलाम का जो मज़मून होगा वो है हालात ख़राब क्यों होते हैं। और अगर हम गौर करें पूरी दुनिया को या पूरी दुनिया पर नज़र दौड़ाएं तो शायद कोई ऐसा मुल्क हो जो ये कहे कि मेरे मुल्क की हालात ख़राब नहीं है। कोई सदर, कोई वज़ीर आज़म, कोई मुल्क का जो अहदेदार इंतज़ामी तौर पर है वो ये कहने को या कहने की जसारत नहीं करेगा कि मेरे मुल्क के हालात दुरुस्त नहीं हैं। थोड़ा सा नीचे सतह पर आ जाए, मुल्क से नीचे सूबाई सतह पर, तो हर मुल्क के सूबाई जो रहनुमा हैं या आला अहदेदारान हैं वो भी ये कहेंगे। हमारे सूबे के शहर के लेवल पर आ जाएं, फिर घर के लेवल पर आ जाएं, चर्च और मिनिस्ट्री के लेवल पर आ जाएं, तो आज हर एक शख्स इस बात के लिए परेशान है, हैरान है, दुख में है, तकलीफ़ में है कि हमारे हालात ख़राब हैं। और वो जितना ज़्यादा उन हालात को दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं उतना ही ज़्यादा वो हालात उनके हाथों से निकलते चले जाते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे मेरे इस खाली हाथ में जो खुश्क हाथ है, इसमें खुश्क रेत थमा दी जाए और मैं खुश्क रेत को अपने हाथ से थामूँ और पकड़ूँ और से अपनी मुट्ठी में भींचने की कोशिश करूँ, तो जितना मैं ज़ोर लगाऊंगा उतनी ही ज़्यादा वो रेत मेरे हाथ से सिरकती हुई चली जाएगी। इस सादा सी मिसाल से मैं ये बताना चाहूँगा, जितना ज़्यादा हम अपने हालात को अपने हाथों से कंट्रोल करना चाहते हैं, उस खुश्क रेत की तरह हमारे हाथों से सिरकती चली जाती है। हमारे हालात भी हमारे हाथों से निकलते चले जाते हैं। वो हमारी औलाद हो, वो हमारा खामद हो, हमारी बीवी हो, हमारे मिनिस्ट्री के लोग हों, हमारी टीम के लोग हों, हमारे कोई भी अजीज़ व अकारब हों या हमारे साथ काम करने वाले हों, हम जितना ज़्यादा उन्हें अपने हालात में अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं उतना ही ज़्यादा हालात दिगरगू होना शुरू हो जाते हैं। तो आइए देखें कि हालात दुरुस्त करने वाला कौन है। उस हालात दुरुस्त करने वाले को देखें, उस हालात दुरुस्त करने वाले पर ईमान लाए और उसके कलाम पर ईमान लाए, तो हमारे हालात दुरुस्त होते चले जाएंगे। लेकिन मैं ये जो 5 आयात जिसकी तलावत मैंने आपके सामने की, इनको मैं बाद में बयान करूँगा, लेकिन पहला 34 बाब में से गाहे गाहे आयात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और 5 वजूहात मैं बताने की कोशिश करूँगा जिनसे हालात ख़राब होते हैं, और 5 वजूहात बयान करने की कोशिश करूँगा जिनसे हालात दुरुस्त हो सकते हैं। आप जब बगौर 34वें और 35वें बाब का मुताला करेंगे पैदाइश की किताब में से, तो मुमकिन है आप इनमें से 5 की बजाय शायद 15 मकाम या 15 वजूहात ढूंढ लें या निकाल लें। तो ये आपके स्वाबदीद और आपके इल्म पर मबनी है और जिस तरह खुदा आपको रहनुमाई दे उस पर मबनी है। लेकिन आए हम इन 5 बातों को जानें जिनकी वजह से हालात ख़राब होते हैं। तो नाज़रीन, अगर पैदाइश 34वें बाब का मुताला करें तो इसकी कुल 31 आयात हैं। 31 वर्सेस आर देयर इन द जेनेसिस चैप्टर 34, और इन 31 आयात में से एक जगह पर भी लफ्ज़ खुदा, एलोहीम, हक ताला, रब, एदोनाई हमें नज़र नहीं आता। तो हालात ख़राब होने की पहली वजह इसी बेस पर मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ कि
ہم جب خدا کا نام نہیں لیتے، خاندانی طور پر، انفرادی طور پر، شخصی طور پر جب ہم خدا کا نام نہیں لیتے تو ہمارے حالات خراب ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ خدا کے ساتھ ہمارا گہرا رابطہ اور تعلق نہیں ہے۔ وی ڈو ناٹ ہیو این انٹیمیٹ ریلیشن ود گاڈ، ود کرائسٹ، ود دا ہولی اسپرٹ، اور اس وجہ سے یہ حالات ہمارے ہاتھوں سے نکلتے چلے جاتے ہیں۔ آج ہم ٹیلی فون، موبائل کے آگے، کمپیوٹر پر گھنٹوں گھنٹے وقت گزارتے ہیں، مگر اکیلے یا خاندانی طور پر ہم دعا میں جھکنا، خدا کو یاد کرنا، خدا کی شکر گزاری کرنا پسند نہیں کرتے۔ اور رومیو ایک پہلا باب اس کی 21ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر ہم یہ بات جانتے ہیں کہ بعض لوگ خدا کو جان تو لیتے ہیں، خدا کو سمجھ تو جاتے ہیں، لیکن اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید نہیں کرتے۔ یہ حالات خراب ہونے کی پہلی وجہ ہے۔ 34ویں باب کی پہلی آیت آپ کے سامنے تلاوت کیا چاہتا ہوں۔ لیا کی بیٹی دینا جو یعقوب سے اس کے پیدا ہوئی تھی، اس ملک کی لڑکیوں کو دیکھنے کو باہر گئی۔ یہ بڑا کلیدی نقطہ ہے ناظرین، ذرا اس پر توجہ دیجیے گا، اور یہ ہے کہ جب ہم غیر اقوام یا بے دین لوگوں کے ساتھ حد سے زیادہ اپنے تعلقات قائم کر لیتے ہیں تب ہمارے حالات خراب ہوتے ہیں۔ میرے لفظوں پر ذرا دھیان دیجیے گا، میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم غیر اقوام یا بے دین لوگوں کے ساتھ تعلق نہ رکھیں، میں نے یہ کہا حد سے زیادہ ہم ان کے ساتھ پڑھتے ہیں، کام کرتے ہیں، ایک ہی معاشرے اور سماج کا حصہ ہیں۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم ان کے ساتھ تعلق نہ رکھیں۔ ہمیں ان کے ساتھ کاروبار کرنا ہے، پڑھنا ہے، ہمارا آس پڑوس ان کے ساتھ بھرا ہوا ہے، ہم اس معاشرے اور سماج کا حصہ ہیں، ان سے ملے اور ان سے میل جول رکھے بغیر اپنی زندگی شاید نہیں گزار سکتے، لیکن میں بات کر رہا ہوں حد سے زیادہ تعلقات کی۔ اور یہاں پر لیا کی بیٹی دینا جو یعقوب سے اس کے پیدا ہوئی ہے، اپنے باپ کے گھر سے باہر نکلی ہے۔ یاد رکھیے گا، جب میں، آپ یا میری اور آپ کی اولاد یا میرا آپ کا عزیز اپنے باپ کی دہلیز کو پھلانگے گا، خدا کے کلام کے فرمودات اور احکامات کی دہلیز کو پار کرے گا، اپنے والدین، اپنے بڑوں کی صحبت، ان کی تنبیہ، ان کی نصیحت، ان کی پرورش، ان کی تعلیم و تربیت کو چھوڑ کر قدم بڑھائے گا اور آگے بڑھ جائے گا یا بڑھ جائے گی، تو حالات خراب ہوں گے۔ اور یہاں لیا کی بیٹی جو دینا ہے، جو یعقوب سے اس کے پیدا ہوئی ہے، وہ بھی اپنے باپ کے گھر سے نکلی ہے تاکہ اس ملک کی لڑکیوں کو دیکھنے کو جائے، اور پھر اس کے ساتھ وہ ہوا جو اسرائیل میں ابھی تک ایسا ہوا نہیں تھا۔ اس کی عصمت دری کی گئی، اس کا ریپ کیا گیا اور اس کے ساتھ بڑا ظلم کیا گیا۔ اور یاد رکھیے گا، ہمارے اپنے بھی اسی طرح سے آج ملک پاکستان بالخصوص اور دنیا میں بالعموم ہم غور کریں تو ہمارے اپنے بھی اپنوں کو چھوڑ کر دوسروں کی طرف راغب ہوتے ہیں۔ آج ہمارے بیٹے اور بیٹیاں غیر قوم یا بے دین لوگوں کے پیچھے بھاگتے پھرتے ہیں، وہ اپنے مسیحی بھائی بہنوں پر توجہ نہیں کرتے، نہ ان کے ساتھ ان کے درست تعلقات ہیں، شادی بیاہ ہو یا خاندانی تعلقات ہوں یا سماجی تعلقات ہوں۔ ہمارے دوست، ہمارے زیادہ قریبی رفقا جو ہیں وہ شاید غیر قوم اور بے دین لوگ ہوں، لیکن ہمیں اپنوں کے ساتھ تعلق جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ بڑے کمزور اور مدھم سے محسوس ہوتے ہیں، جبکہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم آپس میں خاندانی طور پر اور فیملی لائن کے طور پر ہم اپنے اس تعلقات کو مضبوط کریں۔ اور یاد رکھیے، سگے بہن بھائی آپس میں ایک دوسرے سے ہر وقت لڑتے جھگڑتے اور ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے۔ ایک بہن دوسری بہن کے کپڑے، جیولری یا میک اپ کی شے لے لے یا اشیاء استعمال کر لے تو گھر میں ہنگامہ برپا ہو جاتا ہے، مگر کوئی سہیلی جب وہ چیز استعمال کرے تو ہم خوشی کے ساتھ اسے لیتے ہیں۔ اور یہ صرف خواتین میں نہیں، یہ مردوں میں بھی ہے۔ میں بالکل بغیر کسی نسلی تعصب یا جینڈر بائس کے میں اس بات کو کر رہا ہوں، لڑکے بھی اسی طریقے سے ہیں، ان کے بھائی بہن لڑکوں کو دیکھ لیں، وہ اپنے بھائیوں کو اپنی چیزیں استعمال کرتے ہیں، نہ شرٹ، نہ جاگر، نہ جینز اور اس طرح کی چیزیں، وہ ایک دوسرے سے لڑتے ہیں، گھر میں ہنگامہ برپا کر لیتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا کہ ہم جب اپنے گھر میں صحیح تعلق قائم رکھیں گے، جب ہم گھریلو اور خاندانی طور پر مضبوط ہوں گے تو پھر معاشرے اور سماج میں بھی ہماری ایک عزت ہوگی، ہمارا ایک روب ہوگا، ان کے ذہن اور دلوں پہ ہماری دھاک ہوگی کہ یہ خاندانی طور پر، نسلی طور پر مضبوط لوگ ہیں اور یہ آپس میں ویل نیٹڈ فیملی ہے، ان کے کوئی جدا نہیں کر سکتا، کیونکہ جب ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے نہیں ہوتے تو کوئی تیسرا بندہ آ کر ہماری ان دور
ہونے کے اور غلط فہمیوں کا نقصان ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے، ہمارا فائدہ اٹھاتا ہے اور ہمیں مصیبت یا پریشانی میں ڈال دیتا ہے۔ لیکن جب آپس میں ایک ہیں، وہ خاوند اور بیوی ہوتے ہوئے ازدواج کی بات کریں، وہ ماں باپ ہوتے ہوئے اولاد اور والدین کے درمیان رشتے کی بات کریں، وہ بھائیوں کے تعلقات کی بات کریں، بہنوں کے رشتوں کی بات کریں، تو جب ہم آپس میں ایک ہوں گے تو کوئی تیسرا ہمیں جدا نہیں کر پائے گا، اور پھر اس طرح ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ ہم خاندانی طور پر ایک خدا ترس نسل، خدا ترس خاندان کہلائیں گے اور خدا کو جلال ملے گا۔ تیسری وجہ ناظرین اگر ہم دیکھیں تو اس حوالے میں جب یہ بڑی وبا یا بڑا کوہرام یعقوب کے گھر پر نازل ہوا تو انہوں نے خدا سے مشورت نہیں کی، انہوں نے خدا کے جھک کر خدا کی گائیڈنس نہیں لی۔ They didn't seek the guidance of the God at their trial, at their tribulation or their crucial time. They just wondered about whatsoever came into their minds, they had did it. سو جو کچھ ان کے ذہن میں آیا انہوں نے وہ کیا، اور اس طریقے سے حالات اور خراب ہوئے۔ اور تیسری وجہ اسی پہلو سے میں نکالنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب ہم خدا پر بھروسہ اور توکل کرنے کی بجائے اپنی عقل، اپنی طاقت، اپنے اختیار اور اپنے وسائل پر بھروسہ کرتے ہیں، تب ہمارے حالات خراب ہوتے ہیں۔ حالات خراب ہونے، آزمائش میں گر جانے کا بسا اوقات ہم خدا کو پکارنے کی نسبت اپنے آپ پر زیادہ توکل کرنا جو شروع کر دیتے ہیں، یا تعلقات کو استعمال میں لانا شروع کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ اور آپ دیکھ لیں، گھروں میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے یا رشتہ داروں میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے، دفاتر میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے، تو ہم صلح سلامتی کی بجائے ہم ایسے تعلقات والوں کو ڈھونڈتے ہیں جو وزیروں کے ساتھ ہمارے تعلق ہوں، وڈیروں کے ساتھ ہمارے ساتھ تعلقات ہوں، یا پولیس والوں کے ساتھ تعلقات ہوں، جادوگروں تویز کرنے والوں کے پاس ہم چلے جاتے ہیں تاکہ دوسروں کا ہم ستیہ ناش کر دیں۔ ہم اپنے ہاتھ میں سارے معاملات کو سنبھال لینے کی کوشش کرتے ہیں اور حالات بگڑتے چلے جاتے ہیں۔ اور عمومی طور پر ایک کہاوت یا ایک فکرہ ہے جو ہمیں بڑا سننے میں ملتا ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے ہمیں 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ تو ایک گناہ کو چھپانے کے لیے، ایک گناہ سے بچنے کے لیے ہم کئی اور گناہ کرتے ہیں، ایک غلطی سے بچنے کے لیے ہم کئی اور غلطیاں کر دیتے ہیں، تو اس لیے ہمارے حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہاں پر یعقوب نے بھی ایسا ہی کیا۔ یعقوب نے، اس کے 12 بیٹوں نے خدا سے مشورت نہیں کی، بلکہ ان کو جو اچھا لگا، ان کے جو دل میں آیا انہوں نے وہی کیا۔ انہوں نے شمعون اور لاوی نے، جو 2 اس کے بیٹے تھے اور دینا کے بھائی تھے، انہوں نے تلواریں لیں اور وہاں کے مردوں کو قتل کر دیا۔ ہم آگے بڑھیں۔ چوتھا جو نقطہ ہے وہ بھی بڑا غور طلب ہے کہ 13ویں آیت کا اگر ہم مطالعہ کریں، 34 باب میں 13ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ تب یعقوب کے بیٹوں نے اس سبب سے کہ اس نے ان کی بہن دینا کو بے حرمت کیا تھا، ریا سے سکم اور اس کے باپ حمور کو جواب دیا۔ 14ویں، 15ویں اور 16ویں آیت بھی پڑھیا چاہتا ہوں۔ اور کہنے لگے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ نامختون مرد کو اپنی بہن دے، کیونکہ اس میں ہماری بڑی رسوائی ہے، لیکن جیسے ہم ہیں اگر تم ویسے ہی ہو جاؤ کہ تمہارے ہر مرد کا ختنہ کر دیا جائے تو ہم راضی ہو جائیں گے، اور ہم اپنی بیٹیاں تمہیں دیں گے اور تمہاری بیٹیاں لیں گے اور تمہارے ساتھ رہیں گے، اور ہم سب ایک قوم ہو جائیں گے، اور اگر تم ختنہ کرانے کے لیے ہماری بات نہ مانو تو ہم اپنی لڑکی لے کر چلے جائیں گے۔ ناظرین، میرا یہ ماننا ہے کہ بائبل مقدس میں خدا نے کسی پیغمبر، کسی نبی، کسی قاضی، کسی بادشاہ، کسی شاگرد کی غلطی، گناہ کو چھپایا نہیں ہے، بلکہ روح قدس نے اسے جس طرح اس کی زندگی تھی، اس کے کردار کے تاریک پہلوؤں کو بھی لکھوایا ہے، اس کے کردار اور زندگی کے روشن پہلوؤں کو بھی لکھایا ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ ہم ان کی زندگی سے سبق حاصل کریں اور خود وہ کام نہ کریں جو ہم نے ان لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھا، اور ہم خدا کے تابع رہتے ہوئے اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے کر سکیں۔ تو یہاں اسی تناظر میں ایک لفظ لکھا گیا ہے اور وہ ہے ریا، جسے ہم ہپوکریسی کہتے ہیں، اور اس کے لیے ایک اور انگریزی کا لفظ ہے ڈسیٹفلی۔ اب یہاں پر جو بات کر رہے ہیں وہ خدا کے کلام کی ہے، وہ خدا نے جو انہیں بتائی کہ کوئی، جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ ابراہیم کو خدا نے کہا کو تیری قوم میں شامل ہونا چاہے، تو اس کے لیے مناسب بات یہ ہے کہ وہ اپنا ختنہ کرائے۔ یہودی یا عیسائی ہونے کے لیے انہیں اپنے لوگوں کا، مردوں کا ختنہ کروانا تھا، لازمی تھا، لیکن یہ بات تھی کہ یہاں پر یہ بات انہوں نے کلام کی بات ریا سے
کی ہے, انہوں نے خدا کی مرضی کے مطابق نہیں کی ہے. اور چوتھی وجہ یہی ہے حالات خراب ہونے کی, جب ہم خدا کے کلام کو, شریعت کو اپنا بدلہ لینے کے لیے, اپنی سستی اور کاہلی کے لیے استعمال کرتے ہیں, تو اس کی وجہ سے حالات خراب ہوتے چلے جاتے ہیں. اور پھر یہ بڑی بھیانک اور ہولناک سبب ہے, وجہ ہے, جس کی وجہ سے حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جاتے ہیں. کلیسیا کے افراد بھی, میں جب بات کر رہا ہوں سستی اور کاہلی کی, تو کلیسیا کو میں پہلے لاؤں گا, پھر پاسمانوں کی طرف آتا ہوں. کلیسیا کے افراد بھی اکثر اپنی سستی اور کاہلی کو چھپانے کے لیے مختلف عذر پیش کرتے ہیں. بس جناب ہم عبادت ہی کرنی ہے تو وہ تو ہم گھر پر بھی کر لیں گے, یا مجھے پادری صاحب پسند نہیں ہے, یا ہم کسی اور چرچ جاتے ہیں, یا ٹی وی چینل لگا کر عبادت کر لیں گے, جو کہ غلط بات نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے, خدا جب آپ سے کلام کرتا ہے, اور جب خدا کا تخت جماعت میں لگتا ہے, مقدسوں کے مجمع میں لگتا ہے, اور خدا اس چرچ میں جب وہاں پر ہم مل کر خدا کی تمجید اور ثنا کرتے ہیں, گاتے ہیں, تو جب وہاں پر خدا کا تخت لگتا ہے, تو کیا ہی بھلی بات ہے کہ ہم سارے اس مقدسوں کی رفاقت میں خدا کی حضوری میں اس کی ستائش کریں, اس کے زندہ کلام کو سنیں اور خدا کو جلال دیں. ہاں بائبل مقدس میں یہ دونوں باتیں موجود ہیں. انفرادی دعا, جب متی کی انجیل ہم پڑھے تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ یسوع نے کہا کہ جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹری میں جا اور اپنے پیچھے دروازہ بند کر لے, جو انفرادی اور تنہائی کی دعا کو پیش کرتا ہے. پھر اس کے بعد ہمیں ایک اور بھی منظرنامہ نظر آتا ہے. یسوع نے کہا جہاں کہیں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں گے, وہاں پر میں ان کے درمیان موجود ہوں گا. تو مطلب اجتماعی عبادت بھی ہمیں ملتی ہے, انفرادی عبادت کا بھی ہمیں پس منظر ملتا ہے. تو دونوں چیزیں ہمیں یہاں پر نظر آتی ہیں. اور اگر اسی بات کو ہم پرانے عہد نامے میں دیکھیں تو وہاں پر بھی یہ بات ہمیں ملتی ہے. عبادت میں, ہیکل میں ہمیں ایک ایسا حصہ ملتا ہے جہاں پر سارے لوگ اجتماعی طور پر قربانیاں کرتے تھے, اور اس مذبح کا نام تھا ہولوکاسٹ آلٹر. اجتماعی قربانیاں وہاں پر کی جاتی تھیں, لیکن اس اجتماعی قربانیوں کے مذبح پر سے بخوردان میں وہاں سے خون لیا جاتا تھا, اور پاک ترین مقام میں جا کر خدا کو اس کی راحت انگیز خوشبو دی جاتی تھی. جو ہمیں وہاں پر ایک چھوٹا سا سونے کا مذبح بھی نظر آتا ہے, جو ہماری انفرادی دعا کے منظر کو بھی پیش کرتا ہے. تو انفرادی دعا کی اپنی اہمیت ہے, اجتماعی دعا کی اپنی اہمیت ہے. دونوں کی بڑی ضرورت ہے, دونوں کے بغیر ہم کسی کام کے نہیں. اور آج جیسے کرونا کے حالات ہیں, کرونا کی وجہ سے ساری دنیا, سارے ممالک تقریباً لاک ڈاؤن میں ہے. کئی ممالک اور شہروں میں اور صوبوں میں کرفیو لگ چکا ہے, تو چرچز اور عمارتیں بند ہیں, اور ہم گھروں میں عبادتیں کر رہے ہیں. اس لیے ان دونوں کی اپنی اہمیت اور حالات کے مطابق ہمیں یہ سب کچھ کرنا ہے. لیکن کبھی آپ نے اپنی دعا پر غور کیا, جب کلام سے پہلے ہم کہتے ہیں خدا آج ہماری ضرورت کے عین مطابق ہم سے کلام کر. خدا ہماری ضرورت کے مطابق اپنے خادم کو اپنا کلام دیتا ہے, اور وہ ہم سے بانٹتا ہے. ہماری زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں, اور ہم اس کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو روح القدس کی قدرت سے ڈھالتے چلے جاتے ہیں, اور ہم خدا کو اپنا آپ سونپ دیتے ہیں, سرنڈر کر دیتے ہیں, اور یوں ہم پہلے جیسے نہیں رہتے, اور خدا ہمیں سرفراز کرنا شروع کرتا ہے. تو ابھی تک میں نے 4 وجوہات بتائیں. پہلی وجہ میں نے بتائی, ہم انفرادی یا خاندانی طور پر خدا کا نام نہیں لیتے. دوسری وجہ, ہم غیر اقوام یا بے دین لوگوں کے ساتھ حد سے زیادہ اپنے تعلقات قائم کر لیتے ہیں. تیسری بات میں نے بتائی, اپنی عقل, اپنی طاقت, اپنے اختیارات اور وسائل پر ہم خدا سے زیادہ بھروسہ اور توکل کرتے ہیں. یہاں پر میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں, بائبل مقدس میں یہ بھی بڑے واضح طور پر لکھا ہے, ملعون ہے وہ شخص جو انسان کو, بشر کو اپنا بازو جانتا ہے, جو انسان پر توکل کرتا ہے. جب ہم خدا کو چھوڑ کر کسی بھی انسان پر بھروسہ اور توکل کرتے ہیں, تو ہم لعنت کے نیچے آ جاتے ہیں. پھر ہم ایک واقعہ میں بتانا چاہتا ہوں اپنے چرچ میں سے. ایک ہماری بہن تھی, خدا میں سو گئیں. انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی پہ تقریباً 40,000 روپیہ سود پر رقم لی. اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے اور بھی قرضہ جات انہوں نے لیے. لیکن ان سب کے ساتھ جب ہمیں پتہ چلا کہ بہن نے قرضہ تو لیا ہے, ان کا ہمیں پتہ تھا, لیکن سود کا انہوں نے ہمیں نہیں بتایا تھا. جب چرچ میں پتہ چلا, ہم تک یہ بات پہنچائی گئی, تو ہم نے کوشش کر کے وہ 40,000 روپیہ اس بہن کو دیا کہ جلدی سے آپ اپنا سود واپس کر دیں, سود کی رقم لوٹا دیں, اور اس سود جیسی لعنت سے آپ محفوظ ہو جائیں, بچ جائیں. لیکن اس بہن نے
क्या किया उन्होंने, 5,000 किसी को, 10,000 किसी को, 2,000 किसी को, जिसका छोटा छोटा कर्जा जिनसे लिया था उन्हें वापस कर दिया, सूद वहीं का वहीं खड़ा रहा। उसके बाद उन्होंने अपने 2 बेटों की शादियां की, मुझे नहीं मालूम किस तनासब से और कितना उन्होंने वहाँ से कर्ज लिया, लोन लिया, सूद पर रकम मुस्तार ली, लेकिन वो सारा मिला के तकरीबन 4 से 6 सालों के अंदर अंदर वो रकम 14 लाख रुपए के करीब बन गई। और अब वो बहन 2-2, 3-3 नौकरियां कर रही थी, उनके बच्चे किसी और जगह, बेटी किसी और जगह, बहू किसी और जगह रह रही हैं, और वो सब कुछ करने के बावजूद भी वो परेशान हाल है, वो सूद उतर नहीं रहा, कर्जा भी, दूसरे जो कर्जा जाते हैं वो भी उसी तरह सर पर खड़े हैं। अब उन्होंने अपनी अक्ल के साथ लड़ानी शुरू की, किस्तों पर फ्रिज ली, उसे सस्ते दामों बेचा, सूद की रकम अदा कर दी, किस्तों पर मोटरसाइकिल ली, उसे लिया, बेचा और रकम अदा करना शुरू कर दी, और ये कर्जा आखिर और ये सूद आखिर उनकी जान लेकर आए। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम अपनी अक्ल लड़ाने की बजाय हम खुदा पर तवक्कुल करना शुरू कर दें। चौथी वजह मैंने बताई थी, हम कलाम मुक़द्दस को अपना बदला लेने और अपनी सुस्ती और काहली के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें मैंने एक वजह बताई थी कलीसिया के अफराद के तौसत से, पासवानों के तौसत से भी इसमें मैं बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वो ये है कि कभी कभी बाइबल मुक़द्दस का हम भी गलत इस्तेमाल करते हैं। दायकी लेनी हो तो हम दायकी पर ही कलाम सुनाएंगे, दायकी नहीं देंगे खुदा पर जुल्म ढा देगा, खुदा कहार खुदा है, ये लानते आप पर महसूब होंगी, इस तरह की हम बहुत सारी बातें बताते हैं। खुदा के कलाम को अपने फ़ायदे, अपने मतलब के लिए बिगाड़ कर पेश करते हैं, या खुदा के कलाम को अपनी सोच, अपने नज़रिए और अपने अफसाने या फ़लसफ़े के मुताबिक पेश करने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत भयानक और हौलनाक बात है। चाहे कलीसिया होते हुए, ईमानदार होते हुए आप सुस्ती और काहली का मुजाहरा करें, चाहे पासवान होते मैं और मेरे हम खिदमत साथी खुदा के कलाम को बिगाड़ कर या अपने मकासद या अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करें, दोनों ही सूरतों में ये गलत और भयानक और हौलनाक नताइज पर मबनी है। इसलिए खुदा से हमें डरना है, उसका खौफ हमारी ज़िंदगी में ज़रूर होना चाहिए। पांचवी वजह मैं इसके बाद आपको बताऊंगा, जब मैं पांचों हल भी बता चुका हूँ आपको मेरे अजीज़ों, यहाँ पर मैं एक तौक़ुफ़ करना चाहूँगा और आपको बताना चाहूँगा, हालात जितने मर्ज़ी ख़राब क्यों ना हो जाएं, हमारे पास एक है जो हालात को संभालना और उसमें से हमको बाहर निकालना अच्छी तरह से जानता है। अगर कर्ज का सर पर खड़ा है तो एक तेल की कुप्पी में से आपके लिए वसाइल जारी कर देगा, आपका कर्जा जाता रहेगा, आपकी ज़िंदगी के लिए, गुज़र औक़ात के लिए खुदा वसाइल जारी कर देगा। अगर समुंदर या झील पर और झील के तूफ़ान ने आपको घेर लिया है तो अपना हाथ बढ़ाकर पतरस की तरह आपको गहरे पानी से खींच कर बाहर निकालना भी जानता है। उसके पास अगर कोड़ी आ जाए तो कोड़ी को कह कर पाक साफ करता है, लंगड़ा आ जाए तो कह कर उसे चलना शुरू कर देता है या चलने के लायक बना देता है। अगर मुर्दा भी उसके पास लाया जाए, उसकी राह में आ जाए, तो मुर्दों को भी ज़िंदगी दे देता है, वो मुर्दों को भी जिला देता है। इसलिए इंजील को, बाइबल मुक़द्दस को खुशखबरी कहा जाता है कि मुश्किल से मुश्किल और दिगर गो हालात में भी खुदा का कलाम हमारे लिए तसल्ली, उम्मीद और हौसले का पैगाम रखता है। खुदा हमें गिरने से बचाता है, और अगर ईमानदार रासवास गिर भी जाए तो खुदा उसे फिर से उठा खड़ा करता है। वो हमें हमारी ऊंची जगहों पर चलाता है और हमारे पाँव हरनी के से बना देता है, और हम खुदा पर तवक्कुल रखते हुए कहत साली के मौसम में भी, तूफ़ानों में भी, कालों में भी खुदा से 100 गुना हासिल कर सकते हैं। खुदा हमें बरकत पर बरकत दे सकता है। एक वाक़या मुझे याद पड़ता है, मैंने अपने उस्ताद मोहतरम पादरी डॉक्टर हिजकिय्याह सोच साहब से सुना, उन्हीं का नाम लेकर बयान करना चाहता हूँ। कहा जाता है कि जब सदरक, मीशक, अब्दनजू को आग की झील में या आग की भट्टी में डाला जाने वाला था, तो ये रिवायत है बेसिकली जो मैं बयान करना चाहता हूँ। तो आसमान पर एक मीटिंग हुई, खुदा ने मलाइक को, फरिश्तों को इकट्ठा किया। खुदा ने कहा कौन मेरे इन 3 रासवास बंदों को बचाने के लिए इस आग की भट्टी में उतरेगा। तो गालिबन जिब्राइल फरिश्ता सबसे पहले आया, उसने कहा खुदा मुझे आप 5 मिनट दीजिए, मैं 5 मिनट में नीचे जाऊँगा और आपके इन 3 रासवास बंदों को बचा लूँगा। खुदा ने कहा नहीं, ये 5 मिनट बहुत ज़्यादा है। फिर मिकाइल फरिश्ता आगे बढ़ा, खुदा से कहता है खुदा मुझे सिर्फ 2 मिनट दीजिए, मैं 2 मिनट में आनन फानन नीचे जाऊंगा और आपके लोगों को बचा लूँ। खुदा ने कहा नहीं, ये 2 मिनट भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आग की तपश थोड़ी देर बाद 7 गुना बढ़ा दी जाएगी और फेंकने वाले भी जल जाएंगे। इससे ये बात भी ज़ाहिर होती है कि खुदा अलीम है,
खुदाए बशीर है, वो बातों को होने से पहले जानता है, वो इब्तदा ही से अंजाम की खबर दे देता है। उसने हमारी ज़िंदगी के सारे नज़्म व नस्क को और सारे मामलात को अपने हाथों में लिया हुआ है। वही हमें संभालता, बचाता, छुड़ाता, हमसे प्यार करता है। जब लगे कि कोई हमारे साथ नहीं है तो खुदा फिर भी हमारे साथ होता है। तो खुदा ने फिर आवाज़ दी कि मेरा बेटा यीशु कहाँ है। तो यीशु की आवाज़ नाज़रीन उस आग की भट्टी में से आई। उसने हाथ उठाकर आसमान की तरफ, बाप की तरफ देखा और कहा, अरे बाप, मैं तेरे लोगों को बचाने के लिए पहले ही इस आग की भट्टी में उतर आया। आपने गीत तो सुना होगा, मैं नहीं कल्ला मेरे नल है खुदा। हम अकेले नहीं छोड़े जाते, हम परेशान हो जाते, लगता है कि हम अकेले हैं, लेकिन हम अकेले छोड़े नहीं जाते। हमारा खुदा हर लम्हा हमारे साथ होता है। हमारा खुदा हमारे कदमों को ताजगी और मजबूती बख्शता है। हमारा खुदा हमारे दिलों को ताजगी बख्शता है, हमारे चेहरों को ताजगी बख्शता है और हमें हमारे अगले दर्जात में लेकर आता है, ईमान के अगले दर्जात में लेकर आता है और कामयाबी के अगले दर्जात में लेकर आता है। इसलिए हमें इन हालात में बुराई से भलाई को देखना है, कि हमारा खुदा बुराई में से भलाई निकालना जानता है। आइए 35वें बाब की पहली 5 आयात की तरफ राग़िब हूँ और अब ज़रा हल की तरफ देखते हैं। हल क्या है? पहली जो हल हमने देखना है वो हमें दूसरी आयत में मिलता है। तब याकूब ने अपने घराने और अपने सब साथियों से कहा कि बेगाना देवताओं को जो तुम्हारे दरमियान है दूर करके तहारत करके अपने कपड़े बदल डालो। नाज़रीन, ये पहला ही हल है, अपने दरमियान से बेगाना देवताओं को दूर कर दें। आज आप कहेंगे कि पादी साहब, हम तो मसीही हैं, हम तो ईमानदार हैं, हम तो खुदा के कलाम को मानने वाले, हम बुतों की परस्तिश नहीं करते, हम बुतों की पूजा नहीं करते। लेकिन नाज़रीन, मैं बताना चाहूँगा आज भी हमारे पास बहुत ज़्यादा बुत मौजूद हैं। हमारे पास मोबाइल की सूरत में बुत मौजूद है, हमारे पास आईपैड की सूरत में बुत मौजूद है, टीवी, कंप्यूटर, इंटरनेट, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और जितनी भी आप डिवाइसेस और टेक्नोलॉजीज़ की बात करें वो हमारे पास एक बुत की सूरत में। आज हमारा वक्त खुदा के कलाम की निस्बत इन चीज़ों के आगे ज़्यादा गुजरता है। बहुत सारे बेटे बेटियों का वक्त इस तरह गुजरता है, उनकी रात मुश्किल से गुजरती है। वो रात को तस्वीर को ही अपलोड करते हैं और सो जाते हैं और दरमियान में रात के किसी पहर में अचानक उनकी आँख खुल जाए तो सबसे पहला काम वो ये करते हैं कि रात को जो हमने फेसबुक पे तस्वीर अपलोड की थी उस तस्वीर पे लाइक कितने मिले हैं। हमारा ये रवैया और ये मिजाज बन चुका है। हमारे माँ बाप बात कर रहे हैं, घर में कोई मेहमान आया है, हम घर में छुट्टी पर मौजूद हैं और हमारे हाथ मोबाइल पर ठक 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 चल रहे होते हैं। हमें नहीं परवाह हमारे बाप पर क्या गुजर रही है, हमें ये नहीं परवाह हमारी माँ किस तरह घर के नज़्म व नस्क को चला रही है, संभाल रही है, हमारे भाई, हमारे खावन, हमारी बीवियाँ किस तरह घर के सारे मामलात को देख रहे हैं। हमें ये इंटरनेट, हमें ये कंप्यूटर, हमें ये मोबाइल ही नहीं छोड़ता। और ये बात सिर्फ आम ईमानदारों की नहीं है, कलीसियाई रहनुमाओं की भी है। खुदाम भी सारी रात कंप्यूटर के आगे गोरों के साथ बात करने, रिपोर्टें पेश करने में गुजार देते हैं। और किसी खादिम ने ये बात बड़ी खूबसूरती के साथ कही और मुझे ये बात बड़ी भली लगती है कि वही वक्त जो हम रातों को जाग कर गोरों के आगे कंप्यूटर और फेसबुक पर देते हैं, काश उसका आधा हिस्सा ही, चंद घंटे ही हम खुदा के हुज़ूर घुटनों के बल आकर दुआ की हालत में अच्छी नीयत और सच्चाई और रूह के साथ खुदा के हुज़ूर झुक जाए, उसकी प्रोसेस करें, तो हमें किसी गोरे, किसी काले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें खुदा अपनी जनाब से सब कुछ अता करेगा और खुदा हमें सरफराज करेगा। आज हमें इन बेगाना देवताओं को अपने दरमियान से निकालने की ज़रूरत है। फिर हमारे ख़ानदान भी दुरुस्त होते चले जाएंगे, हमारे ताल्लुकात भी दुरुस्त होते चले जाएंगे। मियाँ बीवी में जो प्यार मोहब्बत की कमी है, अदम बर्दाश्त है, शक व शकूक है, शुबहात हैं, ये सारे जाते रहेंगे क्योंकि हम मोबाइल पर या कंप्यूटर पर वक्त गुजारने की बजाय एक दूसरे के साथ अच्छा, कीमती और खूबसूरत वक्त गुजारेंगे तो एक दूसरे की बातों को जानेंगे, दुख दर्द का एहसास होगा, हमारे अंदर एहसास जागेंगे, एहतराम जागेगा और हम एक दूसरे की कदर करेंगे और यूँ हालात बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे। ये तो इसकी इखलाकी तशरीह मैंने आपके सामने रखी। इसकी बिब्लिकल तशरीह भी है। बिब्लिकल तशरीह इसकी ये है कि जब याकूब अपने ससुर और मामू लाबन के घर से निकला तो उसकी बीवी राखल ने अपने बाप के बुतों को चुरा लिया।
یہ جو بت تھے انہیں ترافیم کہا جاتا ہے، اور یہ بت اس دور میں بڑی اہمیت کے حامل ہوتے تھے۔ آج جس طرح جائیداد منتقل کرنے کے لیے اسٹامپ پیپر لیگل ڈاکومنٹس استعمال ہوتے ہیں، اس وقت کسی بھی خاندان کی موروثی جائیداد حاصل کرنے کے لیے ترافیم بتوں کا ہونا بڑا ضروری تھا، اور جس کے پاس ہوتے تھے وہ اپنے خاندان کا قانونی اور شرعی طور پر جائیداد کا معلومات کا وارث ہوتا تھا۔ تو اس طرح اصل میں راخل نے اپنے خاوند کے لیے، اپنے لیے اور اپنے اولاد کے لیے، بال بچوں کے لیے اپنے مالی مستقبل کو مستحکم کرنے کی کوشش کی، جو دراصل ایک طرح سے خدا کے کلام کی حکم عدولی تھی کہ وہ خدا پر توکل کرنے کی بجائے مال و متاع پر، جائیداد پر، روپے پیسے پر بھروسہ کر رہی ہے۔ اس لیے خدا نے کہا اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے درمیان ہوں، تمہارے ساتھ چلوں اور تمہاری زندگی میں معجزات ہوں اور تم اس مشکل سے نکلو، ان حالات کو درست کرنا چاہتے ہو، اپنے درمیان سے بیگانہ دیوتاؤں کو نکالو اور تمہارا توکل صرف میری پاک ذات پر ہو، حالات تبھی درست ہو سکتے ہیں۔ ذرا آگے بڑھتے ہیں۔ دوسرا حال اسی آیت کے آخری حصے میں ہے، طہارت کر کے اپنے کپڑے بدل ڈالو۔ اب طہارت کرنا، نہانا، غسل کرنا، وضو کرنا، اس سے یہ مراد ہے۔ اب شمعون اور لاوی پر ایک تو جسمانی طور پر خون کے چھینٹے تھے کہ انہوں نے ان کے مردوں کا قتل کیا تھا جب وہ ختنہ کی حالت میں تھے اور درد کی حالت میں تھے۔ دوسرا، روحانی طور پر بھی انہیں صفائی کی ضرورت تھی، کیونکہ قتل کرنا ایک بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا، اور خدا نے اس بات کے لیے منع بھی کیا ہے۔ آگے جا کر ہم پڑھیں گے، پوری بائبل مقدس میں ہمیں اس کی تعلیم ملتی ہے کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، جان کے بدلے جان، دانت کے بدلے جان، اور کوئی کسی انسان کو قتل نہ کرے، کیونکہ جو تلوار سے قتل کیا جائے گا وہ بھی تلوار سے قتل ہوگا۔ تو یہ ایک گھناؤنا فعل تھا۔ شاید ابھی ریٹن یا تحریری شریعت اس طرح موجود نہیں تھی، لیکن خدا نے اپنے بندوں کو یہ باتیں ان کے دلوں میں رکھی تھی۔ شریعت ان کے باطنی طور پر ان کے اندر موجود تھی، وہ جانتے تھے، اور شاید خدا نے ابراہم کو، اسحاق کو، یعقوب کو یہ باتیں ویسے بھی بتائی ہوں اور یہ نسل در نسل ان تک پہنچتی ہوں، اس لیے خدا نے کہا طہارت کر کے اپنے کپڑے بدل ڈالو۔ اس کی ایک اور تشریح بھی میں کیا چاہتا ہوں، وہ یہ تشریح ہے کہ جب میں اور آپ خدا یسوع مسیح سے دور تھے اور ہم نے شخصی طور پر خدا یسوع مسیح کو اپنا نجات